کوئی جادو کا دیا ہے نہ موکل میرے پاس جادو کا دیا ہے نہ موکل میرے پاس ایک محبت ہے صبح جب بھی بلانا آیا آیا کیا کہنا ہے کوئی جادو کا دیا ہے نہ موکل میرے پاس ایک محبت ہے صبح جب بھی بلایا آیا میں وہی ہوں جو میرے چاک پہ رکھا ہوا میں وہی ہوں جو میرے چاک پہ رکھا ہوا ہے ہاتھ میرے میرے ہاتھوں کا بنایا آیا میں وہی ہوں جو میرے چاک پہ رکھا ہوا ہاتھ میرے میرے ہاتھوں کا بنایا آیا یوں طرف تصرف میں تھی اس جسم کی ساری عجت تصرف میں تھی اس جسم کی ساری عجت میں نے ڈھونڈا جو الف ہاتھ میرے یا کیا بات ہے کیا بات ہے کیا کہنے برد صاحب ساری عجت میں نے ڈھونڈا جو الف اس کی پرچھائی کی ہے دوست میری پرچھائی اس کی پرچھائی کی ہے دوست پرچھائی کی ہے دوست میری پرچھائی کیا پڑا فرق جو وہ جسم نہ آیا کیا بات بہت اچھے حکمران ملک انا کا ہوں پر اس جنگ کے بعد حکمران ملک انا کا ہوں پر اس جنگ کے بعد دیکھ دربار میں تیرے میرے آیا آیا ہے کیا بات ہے واہ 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 کیا کہنے برد صاحب واہ واہ ایک دربار میں فرحت احساس نے ایک دن ایک روز کیا فرحت احساس نے ایک دن کیا کام اس کا تمام یا روز وہ کہتا تھا کہ آیا واہ واہ نیا انداز ہے واہ واہ کیا کہنے کیا کہنے واہ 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 کیا کہنے فرحت صاحب واہ واہ واہ